ظفروال میں ایکشن گیپکو ڈویژن کے آفس میں منسٹری آف انرجی کی ہدایت کے مطابق سیفٹی سیمینار کا انعقاد زیر نگرانی ایکشن گیپکو ڈویژن ظفروال کیا گیا، جس میں تمام ایس ڈی او، لائن سپریڈینٹ اور لائن سٹاف نے شرکت کی۔ ایکشن گیپکو ظفروال امتیاز بروڈو، ایس ڈی او شہزاد گل اور ڈویژنل چیئرمین وابڈا ہائیڈرو لیبر یونین اکبر علی باجوا نے سیفٹی سیمینار سے خطاب کیا اور لائن سٹاف کو کام کرنے کے دوران محکمہ کی حفاظتی پالیسی پر عمل کرتے ہوئے مکمل حفاظتی سامان استعمال کرنے اور سیفٹی ہدایت پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت کی تاکہ کسی بھی قسم کے حادثات سے بچا جا سکے۔ ایکشن گیپکو ڈویژن ظفروال نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے حفاظتی اقدامات اپنانے چاہیے، اگر ہم حفاظتی اقدامات نہیں اپناتے تو حادثے کی صورت میں ذمہ داری کس پر ڈالی جائے گی؟ اگر ورکر حفاظتی پالیسی پر عمل کرتے ہوئے حفاظتی سامان کا استعمال کریں تو حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ سیفٹی سیمینار کے اختتام پر دعائے خیر بھی کی گئی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، ظفروال۔